خټک سالارا پرویز خټک سالارا پرویز خټک سالارا لیډر پرویز خټک خون دی سوک نشتا په جهان کې پنن سبا سرستو در پسی تو چیزی پکو مالارا چیزی پکو مالارا چیزی پکو مالارا چیزی پکو مالارا پرویز خټک سالارا پرویز خټک سالارا پرویز خټک سالارا پرویز خټک سالارا انشاءاللہ یہ پیسے میں جلد از جلد آپ کو دلا کے دوں گا پھر ہم یہ بھی وعدہ کرتے ہیں آپ کے پانی کے مسئلے انشاءاللہ اس پہ کام کریں گے جیسے محمود خان نے کہا کہ ہم تعلیم چاہتے ہیں تو انشاءاللہ ہماری حکومت آئے گی کوشش کریں گے کہ پہلے ہو جائے کہ کالج میں جو پڑھتے ہیں غریب بچے ان کی تعلیم اعلان کہتا ہوں کہ ان کو مفت تعلیم دلائیں گے سارے پارے صوبے میں باقی یہاں ٹانگ زام کا مسئلہ ہے ٹانگ لوگوں کا میں جب وزیر اعلیٰ تھا میرے سامنے جتنے ڈیمز آئے سب میں نے منظور کیا سب پہ کام ہو رہا ہے کچھ کمپلیٹ ہو رہی تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں انشاءاللہ میرا وعدہ ہے کہ ٹانگ زام کو جلد از جلد افتتاح کر کے اس پہ کام شروع کریں گے آخر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں عزت دی اس گرمی میں بہت مہربانی بہت شکریہ السلام علیکم